बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अनफाल की आयत नंबर 17 और 18 इंशाल्लाह आज इसका तर्जुमा तफसीर बयान करती हूँ। और ये आयत का मकसद जो है मौजूदा ज़माने के लिहाज से वो ये है, अगर तो आप अल्लाह और उसके रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर, उनके जो काम उन्होंने किए, जो गुज़िश्ता अंबिया ने किए, आप लोग इस चीज़, आपका ईमान इस चीज़ पर है, तो काफिरों के बारे में अल्लाह ताला आपकी इंशाल्लाह मदद 24 घंटे के लिए अवेलेबल है। इंशाल्लाह अल्लाह की मदद आपके लिए इंशाल्लाह तैयार है, उसमें कोई शक नहीं है। उसी से वो मैं आपको साबित करके देती हूँ आयत करीमा से। वो इसलिए कि अल्लाह ताला का ये वादा है कि अल्लाह ताला ईमान वालों को जो कुरान और सुन्नत के ऊपर मजबूती से कायम रहे, कुरान और सुन्नत के ऊपर ना कि लोगों के मन घड़त किस्से, और जो ये कहते कि हमने अपने बाप दादा को ऐसे ही करते हुए पाया, ना कि उनकी तरह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। फलम तक़तुलूहुम वलाकिन अल्लाह क़तलहुम वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह रमा वलियुब्लियल मुमिनीना मिनहु बलाअन हसना इन्नल्लाहा समीउन अलीम। ज़ालिकुम अन्नल्लाहा मुहिनु कैदिल काफिरीन। बस तुमने इन्हें कत्ल नहीं किया, बल्कि इन्हें अल्लाह ताला ने ही कत्ल किया। और नहीं फेंकी आपने वो मुश्ते खाक, यानी कि मुट्ठी खाक भर, वो आपने नहीं फेंकी जब आप फेंक रहे थे, बल्कि अल्लाह ताला ने फेंकी ताकि एहसान फराए मोमिनों पर अपनी जनाब से बेहतरीन एहसान। बेशक अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला, जानने वाला है। ये तो हुआ, और बेशक अल्लाह ताला कमज़ोर करने वाला है कुफार के मकर व फरेब को। सारा कुछ आयत करीमा से क्लियर है। अल्लाह ताला अपने ईमान वाले बंदों को हर हाल में, अगर वो कुरान और सुन्नत के ऊपर कायम है, अगर वो लोग सीधा रास्ता, नाक की सेहत में कुरान है, नाक की सेहत में इस्लाम है, दाएं बाएं हट के नहीं देखा, नज़र नहीं दौड़ाई, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला की मदद उनके लिए 24 घंटे 12 महीने हफ्ते के 7 दिन इंशाल्लाह तैयार है। और अल्लाह ताला ईमान वालों की मदद करता है, इसमें कोई शक नहीं है। मेरा इस चीज़ पर अंधा यकीन है। अंधा यकीन से मुराद ये कि जैसे जैसे कुछ लोगों ने इस टॉपिक के लिहाज से मुझे गज़न पहुंचाना चाहा, तो मेरे अल्लाह ने मेरी मदद की। अल्लाह ताला ने उन कुफार को अपने ही ऐसे मसाइल में उलझा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फ़बिहम्दिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि वो उनको अपनी ही बढ़ गई, वो मेरे को भूल ही गए, मेरे से उनकी तवज्जो ही हट गई। फलम तक़तुलूहुम वलाकिन अल्लाह क़तलहुम, आपने उन्हें कत्ल नहीं किया था, बल्कि अल्लाह ताला ने ही उन्हें कत्ल किया था। कैसे? अल्लाह ताला की अपनी कुव्वत और ताकत के बलबूते पर अल्लाह ताला ने उनको कत्ल किया, नीस्त व नाबूद किया। क्योंकि तुम्हारे दुश्मन की तादाद तो ज़्यादा थी, जबकि ईमान वालों की तादाद कम थी। तुम लोग कमज़ोर थे। अल्लाह ताला ने तुम्हारी कमज़ोरी के बावजूद कुफार की शिकस्त दे दी, और अल्लाह ताला ने अपने लश्कर को वो बेहतरीन फ़तह अता फरमाई कि आज तक उनका नाम बोला जा रहा है, हमारे कलमे में, हमारे कुरान में, हमारी अहादीस में, आज तक वो उनका नाम बोला जा रहा है। ये है अल्लाह ताला की मदद और नुसरत, जो क़यामत तक उन हस्तियों के नाम बोलती रहेगी, और ये कुफार इस चीज़ को कभी भूल नहीं सकेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि मुट्ठी भर मिट्टी फेंकने का मोजिज़ा जो हुआ, जब आप आजिज़ाना दुआ और न्याज़मंदाना फरियाद कर रहे थे कि ए अल्लाह, ये छोटी सी जमात अगर इन काफिरों पर गालिब ना आई, जीत ना गई, ये जंग अगर जीत ना सके, तो तेरा कलमा पढ़ने वाला कोई ना होगा, तेरी इबादत कभी नहीं की जाएगी। तो अल्लाह ताला ने उनको फरमाया कि आपके ये दुआ करना ही था कि अल्लाह ताला की खुफिया तदबीरें, अल्लाह ताला के प्लान्स ऑलरेडी तैयार थे कि क्या होना है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ कैसे मांगनी है, और सहाबा कराम ने किस तरह जवान मर्दी का उन्होंने वो करना है, काम करना है। यूँ अल्लाह ताला ने हमें ईमान वालों को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने कामयाबी अता फरमाई। और जो मिट्टी आपने फेंकी थी, वो मिट्टी आपने नहीं फेंकी थी,
بلکہ وہ اللہ تعالیٰ نے ہی پھینکی تھی، جس سے کافروں کے چہرے بگڑ گئے۔ چنانچہ آپ کو حکم دیا گیا کہ مٹھی بھر ہاک لو۔ کوئی بھی کافر ایسا نہ تھا جس کی آنکھ، کان اور منہ میں مٹی نہ بڑی ہو، چنانچہ وہ دم دبا کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے روز سیدنا علی مرتضیٰ سے فرمایا کہ مجھے زمین سے کچھ کنکریاں اٹھا کر دو۔ انہوں نے گرد آلود کنکریاں آپ کو دے دیں۔ آپ نے کفار کے چہروں پر انہیں پھینکا تو ہر مشرک کی آنکھوں میں اس میں سے کچھ مٹی داخل ہو گئی، وہ بھاگ گئے اور مسلمان ان کا پیچھا کرتے کرتے ان کے پیچھے لگے اور ان کو قتل کر دیا۔ بعض بزرگ فرماتے ہیں بدر کے روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مٹھی کنکریاں پکڑیں، ایک کفار کے میمنہ پر، ایک میسرہ پر اور تیسری سامنے پھینکی اور فرمایا کہ چہرے ان کے بگڑ جائے۔ چنانچہ کفار کو ہزیمت سے دوچار ہونا پڑا۔ متعدد ائمہ کے نزدیک مٹی یا کنکریاں پھینکنے کا واقعہ بدر کے دن کا ہی ہے۔ بعض بزرگ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد غزوہ حنین ہے، کہ حنین کے دن آقا نے مٹی پھینکی تھی، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کافی جنگوں میں آقا نے مٹی پھینکی ہو، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم تھا مٹی پھینکنے کا، تو اللہ تعالیٰ کے وہ حکم کو آقا بھول نہیں سکتے تھے، نہ اس کو فراموش کر سکتے تھے کہ جنگ کے دوران یہ تدبیر کی جائے۔ چنانچہ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بدر کے روز ہم نے آسمان سے ایک آواز سنی، جس طرح تھال میں کنکریاں گرنے کی آواز ہوتی ہے ایسی ہی آواز آئی۔ یہ رسول اللہ کے مٹھی بھر مٹی پھینکنے کی آواز تھی، چنانچہ ہم فتح یاب ہوئے الحمدللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر ایک کمان منگوائی۔ آپ کی خدمت میں ایک لمبی سی کمان پیش کی گئی تو آقا نے فرمایا یہ بہت لمبی ہے، کوئی اور کمان لے کے آؤ۔ چنانچہ جب ایک اور کمان حاضر کی گئی، آپ نے قلعے کی طرف تیر پھینکا جو گھومتا ہوا سردار قبیلہ ابن ابی الحقیق کو جا لگا اور اسے قتل کر دیا، جبکہ وہ اپنے بستر پر موجود تھا۔ تو اس پر یہ آیت اتری وما رمیتا اذ رمیتا وان اللہ رمی، اس وقت یہ آیت اتری۔ کچھ اس حدیث میں جو میں نے بھی بیان کی ہے اس میں کچھ غرابت بھی ہے، یہ غریب حدیث ہے، اور اس طرح کر کے بزرگوں کے مختلف جو ہے وہ اقوال ہیں شان نزول کے لحاظ سے، لیکن یہ دیکھا جائے تو یہ غزوہ بدر کے دن ہی ہوئی تھی اور یہ اسی چیز کا حوالہ ہے، کیونکہ ابھی تک جو ٹاپک چل رہا ہے وہ غزوہ بدر کا ہی چل رہا تھا، تو اسٹل یہ جو مٹی پھینکنے کا ہے یہ بھی غزوہ بدر کا ہی ہے، کیونکہ ہم نے کچھ خود جو ہے وہ اپنی کامن سینس بھی یوز کرنی ہوتی ہے۔ غزوہ احد کے دن اگر یہ آیت نازل ہوئی بعض بزرگوں کے بقول، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابی بن خلف کو ایک نیزہ مارا تھا، اس نے آہنی ذرہ پہنی ہوئی تھی، لیکن آپ کا لگا ہوا نیزہ اس کی ہنسلی کی ہڈی کو چھیدتا ہوا آگے نکل گیا، وہ گھوڑے پر لڑکھڑانے لگا۔ اس کے کئی دن بعد اسی تکلیف میں وہ مر گیا۔ اس کے ساتھ ہی برزخ کا عذاب شروع ہو چکا تھا۔ باقی جو باقی کا ہونا ہے قبر میں، اور جو ان کا ڈھیر وہ لگا ہوا ہے مقام بدر میں مدینہ میں، وہ باقی تو ہو ہی رہا ہے نا، اس سے دو چار ہیں یہ لوگ۔ وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا، یعنی تاکہ مومنین اللہ تعالیٰ کے احسان عظیم کو پہچان سکے کہ اس نے باوجود قلت تعداد کے دشمن کو کثیر تعداد پر انہیں غلبہ عطا فرمایا اور اس کا شکر ادا کیا کرے۔ حدیث شریف میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہر اچھی آزمائش سے ہمیں آزمایا ہے۔ ان اللہ سمیع علیم، یعنی اللہ تعالیٰ دعاؤں اور التجاؤں کو سننے والا ہے اور جاننے والا ہے کہ کون فتح اور غلبے کا حقدار ہے۔ ذالکم ان اللہ موہن کید الکافرین، فتح اور نصرت کے حصول کے بعد یہ خوشخبری ہے، اللہ تعالیٰ نے مومنین کو آگاہ فرما دیا کہ وہ مستقبل میں بھی کفار کی چالوں کو ناکام بنا دے گا انشاءاللہ، اور انہیں ذلیل و خوار کر کے تباہ کرے گا۔ بے شک حدیث شریف میں نے بھی بیان کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزمایا، اللہ تعالیٰ نے ہر اچھی آزمائش سے ہمیں آزمایا۔ اچھی آزمائش تو آزمائش ہوتی ہے، اللہ کریم ہم سب کو معاف فرمائے، اللہ کریم ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالے جو اللہ تعالیٰ نے ہم سے پہلی قوموں پر، گزشتہ قوموں پر اللہ تعالیٰ نے ڈالے تھے۔ اگر کوئی چھوٹی موٹی آزمائش آ جاتی ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ کی عطا سمجھتے ہوئے اس پر صبر کرے، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عطا فرمائے گا جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کل غائب کے خزانوں کی کنجیاں انشاءاللہ آپ کے لیے کھول دے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر رزق کو کشادہ فرما دے گا انشاءاللہ عز و جل۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔
یہ ٹاپک مکمل ہو چکا ہے، آیت مکمل ہو چکی ہیں 2، باقی ہے انشاءاللہ کل آگے سے۔